الرحمن الرحيم یعنی وہ بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے, یعنی ہم میں سے اگر کسی نے کوئی کتنا ہی بڑا گناہ کیوں نہ کیا ہو اور کتنے ہی زیادہ گناہ کیوں نہ کیے ہوں, اگر ایک بار سچے دل سے شرمندگی کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے معافی مانگی جائے اور یہ ارادہ کیا جائے کہ آئندہ سے میں یہ گناہ کبھی نہیں کروں گا اور اچھے اعمال کروں گا, تو ہمارے معافی مانگنے میں تو دیر ہو سکتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ کے معاف کرنے میں کوئی دیر نہیں, کیونکہ وہ رحمان ہے, رحیم ہے۔